السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے جی آپ لوگوں کا؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے۔ میں تنویر رانجھا آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آپ دوستوں کو ایک بہت ہی امپورٹنٹ نیوز دینی ہے جی، کیونکہ جو ہے نا کہ آپ یہ دیکھیے گا کہ ہم سیشن لیتے رہتے ہیں، فری سیشن ہمارے ہوتے ہیں یوٹیوب پہ، آپ کو پتہ ہے لائیو بھی ڈیلی ہم رات کو جو ہے وہ ساڑھے سات بجے لائیو ڈیلی میرے چینل سے جی کے وتھ تنویر رانجھا سے ہوتے ہیں جی۔ لیکن آج جو آپ کو دوستوں کو بتانا ہے کہ کافی سارے دوست جو ہیں وہ جانا چاہتے ہیں فاؤنڈیشن، قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن پہ جانا چاہتے ہیں، اور مطلب ہے کہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں ان کا انوائرمنٹ، کیونکہ قاسم علی شاہ آپ کو ہوتا ہے کہ ایک موٹیویشنل سپیکر ہیں جی، تو بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ مطلب ہے کہ ان سے ملنا چاہتے ہیں، چیزیں کرنا چاہتے ہیں، ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ہماری اکیڈمی جو ہے، ہمارا جو ایک اپنا پلیٹفارم ہے، انہوں نے ایک پروگرام وہاں پہ رکھا ہے، ایک سیشن ہے وہاں پہ ہماری اکیڈمی کا، ہم وہاں پہ ایک اپنا فری سیشن جو ہے وہ وہاں پہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو جو دوست پورے پاکستان سے جو وہاں پہ، کیونکہ یہ بیسیکلی ہے آن گراؤنڈ سیشن ہوگا، تو جو بھی بندہ جو ہے وہ وہاں پہ آنا چاہتا ہے، وہ جو سکرین پہ نمبر دیا گیا ہوگا اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ پراپر جو ہے وہ گائیڈ کریں گے۔ تو یہ بیسیکلی 30 ستمبر کو ہمارا سیشن ہے، 2 بجے جو ہے کہ سیکنڈ ٹائم 2 بجے یہ سٹارٹ ہوگا، 4 بجے تک ہوگا۔ اس میں انشاءاللہ قاسم علی شاہ صاحب خود بھی ہوں گے، وہ سٹوڈنٹس کو اوور آل گائیڈ بھی کریں گے، ان کے پرابلمز، ان کی چیزیں جو ہیں وہ ان سے وہ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں سٹوڈنٹ۔ اور دوسرا یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کا ایک ایکسپوجر بڑھے گا، آپ لوگ ایک نئے ماحول کو دیکھیں گے کہ انہوں نے کس طرح خود گرو کیا، اور اب وہ لوگوں کو کس طرح جو ہے وہ گائیڈ کر رہے ہیں۔ تو جو بھی دوست آنا چاہتے ہیں، جو سکرین پہ نمبر دیا گیا ہے اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں جی، اور آپ دوستو جو ہے وہ انشاءاللہ ہم گائیڈ بھی کریں گے، اور ساتھ ایک پراپر قافلے کی صورت میں جو ہے وہ فاؤنڈیشن جائیں گے۔ تو 30 ستمبر کو پیر والے دن جو ہے یہ تقریباً، آپ دوست جو جانا چاہتے ہیں وہ پہلے رابطہ کریں گے، ان کو ٹائم دیں گے، وہ آ جائیے گا ادھر ہماری اکیڈمی، اور یہاں سے پھر اکٹھے جو ہے وہ انشاءاللہ چلیں گے جی۔ تو ایک اچھا سیشن ہوگا، اس میں کافی ون پیپر جنرل نالج کے حوالے سے ڈسکشن ہوگی، اور اوور آل جو اسٹوڈنٹ کمپیٹیٹو ایگزام کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے مسائل جو چیزیں ہیں وہ بھی ڈسکس کی جائیں گی۔ تو سب دوستوں کو جی انویٹیشن ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر سیشن میں۔ تھینک یو جی۔